بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے تمام دوست احباب سب خیریت سے ہوں گے. آج جمعہ کا مبارک دن ہے تو اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ہم ایک دفعہ درود پڑھ لیتے ہیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ماشاء اللہ جمعہ کا بہت ہی بابرکت دن ہے اور اس وقت حرم میں مکہ میں اس وقت بارش ہو رہی ہے. آپ لوگوں کو نظر بھی آ رہا ہے بہت ہی تیز بارش ہو رہی ہے. بہت ہی زبردست موسم بنا ہوا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ آس پاس کے مناظر. حجاج اکرام جو ہیں وہاں وہ یہاں پر موجود ہیں, یہاں پر کھڑے ہو کے اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگ رہے ہیں. اور آپ لوگ بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کریں, اللہ تعالیٰ اس بارش کو رحمت کا ذریعہ بنائے. تو اس وقت یہاں پر بہت بڑی تعداد میں اللہ تعالیٰ کے مہمان موجود ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سب پر ہی رحمت فرمائے. آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ بارش کا پانی جو ہے وہ یہاں تک آ چکا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ حجاج اکرام یہاں پر کھڑے ہوئے ہیں. کافی تعداد میں مرد حضرات یہاں پہ موجود ہیں, عورتیں بھی ہیں, تو چھوٹے چھوٹے معصوم بچے بھی یہاں پر موجود ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیں, اللہ تعالیٰ سب پر اپنی رحمت فرمائے. دیکھیے ماشاء اللہ سامنے ہمارے حرم شریف ہے. دیکھیے ماشاء اللہ سامنے حرم شریف ہے. یہاں پر پانی بہت زیادہ جمع ہو چکا ہے, آپ دیکھ سکیں گے. یہ دیکھیے نیچے پانی جو ہے وہ بہت زیادہ ہے. یہاں پر ماشاء اللہ چھوٹے معصوم بچے بھی ہیں. یہ دیکھیے گندا پانی, دیکھیے کتنا زیادہ پانی ہے یہاں پر فلو ہو رہا ہے یہاں سے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ بارش کو رحمت کے ذریعے بنائے. کلاک ٹاور بھی جو ہے وہ ابھی تک نظر نہیں آ رہا بارش کی وجہ سے. بارش بہت زیادہ بارش ہو رہی ہے. دیکھیے ماشاء اللہ حجاج اکرام جو ہے وہ آنا جانا شروع ہو چکا ہے ان کا. ٹھیک ہے ماشاء اللہ چھوٹے معصوم بچے بھی یہاں پر ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیں, اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو بھی اس سرزمین کے لیے قبول منظور فرمائے. آپ لوگ بھی یہاں پر آئیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے پر جائیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھتے رہیں. آپ سب جمعہ کا دن ہے, بابر کا دن ہے, اس دن میں زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھنا چاہیے. جمعہ کے دن پر خاص طور پر پڑھنا چاہیے. دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت مناظر. کلاک ٹاور اس ٹائم بالکل چھپا ہوا نظر ہی نہیں آ رہا بارش کی وجہ سے. لوگ جو ہیں وہ آنا جانا شروع ہے ہلکا ہلکا. زیادہ تر جو لوگ ہیں وہ ابھی بھی حرم شریف کے اندر موجود ہیں اور جو وہاں نہیں جا پا رہے وہ یہاں پر ہی کھڑے ہوئے ہیں. اب دیکھ سکتے ہیں گندا پانی جو ہے وہ اس طرف سے جا رہا ہے, رستے کی طرف سے اس طرف جا رہا ہے. دیکھ سکتے ہیں دیکھیے اس طرف بھی بہت بڑی تعداد میں ہو جہاں اکرام جو ہے وہ موجود ہیں. دیکھیے تو میں نظارے دکھا رہا ہوں. اب وہ بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کریں, اللہ تعالیٰ سب پر ہی اپنی رحمتیں برکت نازل فرمائے. امت مسلمہ کے لیے زیادہ سے زیادہ دعا کریں اور ہمارے مسلمان بھائی جو کشمیر میں ہیں, فلسطین میں ہیں, عراق میں, شام میں, جہاں پر بھی ان پر ظلم ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ ان کی مدد و نصرت فرمائے. دیکھیے ماشاء اللہ بہت ہی زبردست موسم ہے. جمعہ کا دن ہے, بابر کا دن ہے. گندا پانی یہاں پر بہت ہی زیادہ جمع ہو چکا ہے. یہاں پر سبز درخت وغیرہ بھی نہیں ہے, بہت ہی کم ہے. یہاں پر آپ کو پتہ ہے مکہ جو ہے وہ سارا ریتی علاقہ ہے, تو کچھ پہاڑ ہیں. یہاں پر اتنی وہ نہیں ہے, درخت وغیرہ جو ہوتے ہیں نا وہ نہیں ہوتے یہاں پر. اللہ ماشاء اللہ کہیں ہوئے تو ہوئے, ورنہ تو نہیں ہوتے. Thank you.